आप जानते पहली चीज अब गुजा की हमको तैयारी करनी है। अब हमारा सफर तो होने वाला है। जलाल भाई अगर अंधेरी से यहाँ आए होगा आज जाए तो उन्होंने गाड़ी का बंदोबस्त किया, सब बंदोबस्त किया। हमारा आखिरी सफर है यह हमने आलिशान मेहरबानी कि वो हाफिज़ कुरान आपके वाले हुए थे, लेकिन हमने और हमारे बुजुर्गों ने ये तय किया कि हमें यहीं रहना है। देखिए ऐसा है, खान अब्दुल गफ्फार खान साहब की एक ऐसी शख्सियत है जो बड़े बदनसीब रहे इस मामले में कि अगर हिंदुस्तान की जेलों में उन्होंने 14 साल गुजारे तो 23 साल पाकिस्तान की जेल में गुजारे। उन्होंने दो कौमी नज़रिया जो है उसकी कभी हिमायत नहीं की, टू नेशन थियरी की। टू नेशन थियरी जो है ये आम तौर पर संघ परिवार आज ये साबित करने पर तुला हुआ है कि गोया इस मुल्क की तक़सीम हिंदुस्तानी मुसलमानों की वजह से हुई, लेकिन ऐसा नहीं है। हिंदुस्तान की तक़सीम हिंदू फ़िरक़ा परस्ती, हिंदुओं की मतलब जो है वो सियासी ताकतें जो मुसलमानों के लिए दिलों में नफ़रत रखती थीं उनकी देन है। सबसे पहले टू नेशन थियरी का अगर ख्वाब किसी ने पेश किया तो लाला लाजपत राय ने किया, जो हिंदू महासभा के सदर थे। उन्होंने एक साथ 13 आर्टिकल लिखे थे और उन 13 आर्टिकल में ये कहा था कि वो कौन सी वजह हैं जिनकी वजह से हिंदू और मुसलमान एक दूसरे के साथ नहीं रह सकते हैं। नंबर 1। नंबर 2 ये है कि आप जो है ये देखें कि हमेशा हिंदू महासभा ने जो है मुसलमानों के ताल्लुक़ से जहर मतलब उगला, वो चाहे सावरकर रहे हों, और फिर आप देखें 1926 में बन गई थी आरएसएस। तो 1926 में जो आरएसएस बन गई थी, जो उनके जो मतलब आइडियालॉग से नज़रिया साज थे, जो उनके विचारक थे, जिन्होंने जो है मतलब आइडिया दिया, तो उसमें थे गुरु गोलवालकर, उसमें थे हेडगेवार, उसमें पुंछे था जो इटली में जा कर के मिल कर के वहाँ से इसके बाद मसूलिनी वगैरह से मिल कर के आया था कि फ़ाशिज़म को कैसे फ़रोग़ दिया जा सकता है। और यहाँ पर इस मुल्क में किस तरह से अगर स्पेन में 700 साल मुसलमान हुकूमत करके और वहाँ पर जो है उसकी मज़हबी शनाख्त ख़त्म हो सकती है स्पेन में, तो हिंदुस्तान में कैसे मुसलमानों की मज़हबी शनाख्त को ख़त्म किया जा सकता है। पुंछे ने वहाँ से जो है इटली से लौटने के बाद हिंदुस्तान में हेडगेवार की मदद से आरएसएस की बुनियाद डाली 1926 में। और इसके बाद एक किताब लिखी गुरु गोलवालकर ने, वी एंड दे आवर नेशनहुड डिफाइंड। हेडगेवार ने एक किताब लिखी बंच ऑफ थॉट, जिसमें इस बात पर बहस हुई कि हिंदुस्तान में मुसलमानों को किस तरह से दूसरे दर्जे का शहरी बनाया जा सकता है, किस तरह से मुसलमानों से इलेक्शन के जो उनके वोटिंग राइट्स हैं लिए जा सकते हैं, उनको यकसा हुकूक नहीं फराहम होने चाहिए। तो इन्हीं तमाम बातों को लेकर के जो संघ का वो था, तो इस पर जो है मतलब हमारी जो क़यादत थी उसने जो है टू नेशन थियरी की मुखालफत की। मौलाना आज़ाद ने किया, हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने किया, और इसी के साथ साथ जो हमारे नज़रिया साज जो रहनुमा थे खान अब्दुल गफ्फार खान जैसे लोग, इन्होंने इसकी मुखालफत किया। और ख़ास बात ये कि जिस रोज़ कांग्रेस वर्किंग कमेटी में इस पर तजवीज़ें आई कि मुल्क जो है मज़हब की बुनियाद पर बटेगा, तो खान अब्दुल गफ्फार खान जो है मतलब ये डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की एक किताब है, उस किताब का नाम है भारत विभाजन के गुनहगार। ये अंग्रेज़ी में भी है। उस किताब का नाम है गिल्टी मैन ऑफ इंडियाज़ पार्टीशन। उसमें लोहिया ने लिखा कि कांग्रेस के पहले सेशन में गांधी जी ने कहा कि साहब मुल्क अगर बंटने की तजवीज़ आ रही है तो मेरी लाश के ऊपर हिंदुस्तान बटेगा। इसके बाद लोहिया ने लिखा कि साहब दूसरा सेशन, दूसरे खाने के बाद जो दूसरा सेशन शुरू हुआ तो गांधी जी ने कहा कि साहब पार्टीशन इनएविटेबल है, तक़सीम हिंद नागुज़ीर है, इसके अलावा कोई पर्याय नहीं। इसलिए कि सरदार पटेल और नेहरू मेरे पास अभी आए थे,
اور ان لوگوں نے کہا کہ نہیں تقسیم تو کرنی پڑے گی، اور گاندھی جی کو کہا کہ آپ کو ماننا پڑے گا اس بات کو، اس لیے کہ عام کانگریسی یہ چاہتا ہے کہ تقسیم ہو جائے۔ تو جب گاندھی جی نے یہ بات کہی اس میٹنگ میں، دوسرے یہ لوہیا نے لکھا اپنی تحریر میں، اس کو آپ پڑھ لیجئے۔ لوہیا نے کہا کہ اس کے بعد خان عبدالغفار خان انتہائی غصے میں اپنی اس جگہ سے کھڑے ہوئے، اور انہوں نے گاندھی کو جھنجھوڑ کر کہا کہ آپ مر کیوں نہیں جاتے؟ آپ کے اندر اگر ذرا بھی غیرت اور آپ کی زبان کا ذرا بھی پاس ہے، آپ نے کہا تھا صبح کے سیشن میں کہ جو ہے میری لاش کے اوپر ہوگا، ابھی تو آپ زندہ ہیں۔ شیخ محمد عبداللہ کھڑے ہوئے، انہوں نے اس کی مخالفت کی، انہوں نے کہا نہیں تقسیم نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ ہم لوگوں نے جو ہے مسلم اکثریتی علاقوں میں مسلم لیگ کا جھنڈا نہیں لگنے دیا، تو آپ کیسے اس کے لیے وہ کر رہے ہیں؟ اسی وقت جے پرکاش نارائن نے، آچاریہ کرپلانی نے اور تمام لوگوں نے جو ہے سختی کے ساتھ اس کی مخالفت کی۔ جے پرکاش نارائن وغیرہ نے، ڈاکٹر رام منوہر لوہیا نے کہا کہ ہم لوگ ینگ تھے، ہم لوگوں نے مخالفت کی، اور اس کے بعد اس کا کوئی نتیجہ نہیں ہوا، اور وہ ریزولوشن جو ہے منظور ہو گیا، جس کی روشنی میں جو ہے تقسیم ہند کا سانحہ جو ہے پیش آیا۔ تو خان عبدالغفار خان ایک بہت بڑی شخصیت اس معاملے میں تھے، اور دوسرا یہ جو ہے اس آدمی کی اس بات میں جو ہے تعریف کرنی پڑے گی، جب پورے ہندوستان میں جو ہے آگ لگی ہوئی تھی، اس وقت کے ہندوستان سے مراد ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش تینوں شامل ہے، جب آگ لگی ہوئی تھی، اور اس میں ایک ریکارڈ کے مطابق 10 لاکھ لوگ کم سے کم مارے گئے، تاریخ میں اس کا یہ آتا ہے کہ 10 لاکھ لوگ مارے گئے۔ جو 10 لاکھ لوگ مارے گئے اس میں ایسا ہے کہ ایک بوند خون نہیں گرا جو ہے خیبر پختونخوا میں، جو پہلے صوبہ سرحد کہلاتا تھا، اس لیے کہ خان صاحب کے لوگوں نے وہاں پر پوری اس کی ذمہ داری کے ساتھ وہاں کے ہندو جو ہے تھے ان کے گھروں کی حفاظت کا کام کیا، اور اس کے بعد ان لوگوں کو بڑی حفاظت کے ساتھ ہزاروں پٹھانوں کی موجودگی میں ان ہندوؤں کو لا کر کے ہندوستان کی سرحد پر چھوڑنے کا محفوظ طریقے سے کام کیا۔ اور آج کی تاریخ میں خان صاحب کے نام پر ایک اسپتال بن گیا، سنگھیوں نے جو ہے فرید آباد میں سنگھیوں نے اس اسپتال کا نام ان کے نام سے ہٹا کر کے اٹل بہاری ہاسپٹل کر دیا۔ تو ایک گندی ذہنیت، ایک چھوٹی سوچ، بدترین ذہن جو اس طرح کی حرکت کر رہے ہیں، کہیں نہ کہیں ان کا مقابلہ اگر ہم کو کرنا ہے تو سرحدی گاندھی جیسے لوگوں کی ہی خدمات کو سامنے لا کر کے ہم ان لوگوں کے ساتھ ہم گفتگو کر سکتے ہیں، اپنے کنٹریبیوشن کا ذکر کر سکتے ہیں، اور اس سنگھی نظریے کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ یہ ایسا ہے میاں، اس ملک میں بڑے زور سے ہر آدمی آج کی تاریخ میں انقلاب زندہ باد کا نعرہ لگاتا ہے۔ یہ انقلاب زندہ باد کا نعرہ حضرت موہانی کا دیا ہوا ہے۔ جب گاندھی اور نہرو کی زبان جو ہے ان کے تلوے میں چپک جاتی تھی، ان کی حیثیت نہیں تھی کہ وہ بات کریں سمپورن سوراج کی مکمل آزادی کی، تو اس وقت جو ہے یہ جو ہے کیا کہنا چاہیے، جناب فضل الحسن حضرت موہانی صاحب نے اس وقت کانگریس کے اجلاس میں مکمل آزادی کا مطالبہ کیا، اور انہوں نے کہا کہ سمپورن سوراج چاہیے، جبکہ کانگریس اس بات کے لیے تیار نہیں تھی، اور کانگریس کے اس اجلاس میں گاندھی جیسے لوگ تھے ان کی ہمت نہیں تھی کہ اس پر گفتگو کریں، تو یہ کیا حضرت موہانی نے۔ آپ کو اور بتائیں، آج آپ اتنا بڑا ترنگا لہراتے ہیں، یہ ترنگا کس نے ڈیزائن کیا؟ کاملہ بدرالدین نے کیا۔ یہ جو ہے آج ہی تاریخ میں اس ملک میں مختلف چیزیں مختلف جگہوں پر اس کو جو ہے ملک کی آزادی میں جو مسلمانوں کا کنٹریبیوشن ہے، بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ ہم اپنی نئی نسل تک ان ناموں کو، محترم ناموں کو پہنچا نہیں پا رہے ہیں۔ یہ آج کی تاریخ میں ہم سب کا فریضہ ہے کہ وقتاً فوقتاً ہم لوگ اپنے بزرگوں کو یاد کریں، چاہے وہ حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ ہوں، جنہوں نے جو ہے بڑی سنجیدگی کے ساتھ اور ذمہ داری کے ساتھ ملک کے بٹوارے کی مخالفت کی تھی، چاہے وہ جو ہے سید محمود صاحب ہوں، یا یہ آپ کے کیا کہنا چاہیے حضرت موہانی ہوں، یا اس طرح سے جو ہے آپ کے سامنے جو دوسری شخصیات ہیں مولانا آزاد ہوں، ان کے کنٹریبیوشن کو ہم لوگوں کو بالکل اسی طرح یاد کرنا چاہیے جس طرح سے دلت امبیڈکر کو یاد کرتا ہے، ہم کو مولانا آزاد کو اس میں بھی یاد کرنا چاہیے۔ بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں خراج پیش کرنے کے لیے امبیڈکر جینتی کے موقع پر سینکڑوں کی تعداد میں جو ہے ایم پیز جو ہے جا کر کے وہاں پر ان کو خراج پیش کرتے ہیں۔ میرے پاس رپورٹ ہے کہ اس سال مولانا آزاد کی برسی کے موقع پر، جینتی کے موقع پہ 11 نومبر کو شاید کوئی نہیں گیا تھا۔
تو یہ ہماری بھی غلطی ہے. ہم اپنے بزرگوں کو، اپنے اسلاف کو یاد کریں، ان کو خراج پیش کریں، ان کی خدمات کو اپنی نئی نسل تک پہنچانے کا کام کریں، اور انشاءاللہ یہ سرحدی گاندھی میموریل سوسائٹی اس سلسلے میں پہل کرے گی. جی بہت بہت شکریہ.